السلام علیکم، ویلکم ٹو سعید ٹی وی۔ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم جس موضوع پر بات کریں گے، اس سے پہلے جو ہمارے نئے ناظرین ہیں اور جنہوں نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، وہ اب سبسکرائب کریں اور بیل کے نشان کو دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بروقت مل سکے۔